बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वॉइसेस ओवरसीज़ पाकिस्तानी के प्लेटफॉर्म से मैं एक दफ़ा आपकी खिदमत में फिर हाज़िर हूँ। थोड़ा दफ़ा टाइम लग गया, लेकिन ये है कि कुछ ऐसी खबरें थी कि जो बड़ी डिसहार्डनिंग थी। जैसे अपना जो अम्मार की शहादत है, 7-8 साल का बच्चा, उसको जिस तरह से माँ बाप पेरेंट्स से दूर किया गया और वो बेचारा अपनी आखिर में जान की बाजी हार गया। बहरहाल वो तो अब अल्लाह के हुजूर पेश हो चुका होगा और उसकी तो शहादत है, और वो इंशाअल्लाह अपने माँ बाप को भी अपने साथ ही जन्नत में लेके जाएगा। लेकिन जिन्होंने उस पर जुल्म किया है और उसकी फैमिली को जिस तरह से इस कड़े इम्तिहान में डाला है बेगुनाह होते हुए, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उनका मुकम्मल हिसाब लेगा, इस दुनिया में भी आखिरत में भी। बहरहाल अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इमरान रियाज ख़ान बखैरियत घर वापस आ गए हैं। ये एक वाकई अच्छी ख़बर है। वो ज़िंदा हैं, सेहतमंद तो नहीं कह सकते उनको। 25-24 किलो वज़न कम करना आसान नहीं है। अब उसके वज़न कम होने की बहुत सी वजूहत हैं, ज़हनी मेंटली टॉर्चर, अच्छा फूड नहीं, और सोने नहीं देना, या जो भी उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा होगा, और उनको बोलने में काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है। या तो इंशाल्लाह जब वो रिकवर कर देंगे। ही इज़ अ फाइटर, ही इज़ अ टफ मैन। ये देखें, ये है एक गैरतमंद पाकिस्तानी, गैरतमंद पंजाबी जो अपने उसूलों पे खड़ा रहा और उसने हार नहीं मानी, आखिर तक हार नहीं मानी। और उसने घर भी आके ये कहा कि मैं जीत के आया हूँ, मैं कोई मुफाहमत करके नहीं आया। तो ये है वो पाकिस्तानी जो काबिल तहसीन है, और इनका नाम तारीख़ में भी सुनहरे हरफों से लिखा जाएगा। डॉक्टर यास्मीन राशिद, चौधरी परवेज़ इलाही, और जो ख़वातीन हैं ज़िल्लहुमा, जो अपनी खतीजा शाह हैं और सनम जावेद, और आप लोगों को पता ही जिनके नाम, वो भी उसी मुसलसल अज़ियत से गुजारी जा रही हैं कि किसी तरह से वो कोई बयान दे दें, कुछ कर लें। लेकिन बहरहाल इंसाफ अपना रास्ता बना रहा है, देर से ही सही लेकिन बना रहा है। लेकिन बहरहाल बड़ी खुशी है, काफ़ी दुआएं मांगी गई सबकी तरफ से। इमरान रियाज को पसंद करने की जो सबसे बड़ी मेरी वजह थी वो ये थी कि वो बड़े ही बेलाग और बेबाक तबसरे करते थे, और वो हकीकत से पे मबनी तमाम दिन की रिपोर्टिंग करते थे सयाक व सबाक में जाके। तो मैं तो पाबंदी से दोनों दिन में 2 दफ़ा उनके व्लॉग आते थे, तो सोने से पहले और उठने के बाद उनका व्लॉग ज़रूर सुनता था, जो कि मेरे को एक पूरा उस दिन की या 24 घंटे की जो सूरत हाल है उसकी अपडेट मिल जाती थी। तो मुझे कोई और चैनल को इतना ख़ास देखने की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन जब से वो चले गए थे, अगवा कर लिए गए थे, अब देखें ये भी नहीं पता कि उनको अगवा किया गया था या पुलिस ने पकड़ा था, कुछ पता नहीं चल रहा। लेकिन बहरहाल ये है हमारे यहाँ का निज़ाम कि बाज़ लोगों को तो सज़ा होने के बाद, जेल में होने के बावजूद उनके प्लेलेट्स गिराए जाते हैं, उनकी फ़ेक मेडिकल रिपोर्ट बना के उनको मुल्क से बाहर भिजवा दिया जाता है 50 रुपये के स्टाम्प पेपर के ऊपर। ये एक बहुत ही शर्मनाक बात है। और कहाँ पे अरशद शरीफ हैं जिन पे इतनी FIR कटती है, उनको मुल्क से बाहर भागने पर मजबूर कर दिया जाता है, और फिर दुबई जाते हैं, दुबई में भी उनको रुकने नहीं जाता, और उनको घुमा फिरा के किसी तरह से अपने ही लोगों के ज़रिए कीनिया भिजवा दिया जाता है, और वहाँ पे उनको फिर मर्डर कर दिया जाता है। उनकी शहादत का भी अफसोस है। लाखों का मजमा जमा हो जाता है। जो अम्मार की शहादत है उसमें भी लाखों का मजमा जमा हो गया था। लेकिन हमको अब ये नहीं करना कि बस शहादतों में और जनाज़ों में जमा होना है और आवाज़ नहीं उठानी, क्योंकि जब तक आप लोग आवाज़ नहीं उठाएंगे, ये जालिम जब तक जुल्म सहता रहेगा, जालिम जुल्म करता रहेगा, समझे ना। तो ये अब नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर इमरान रियाज को भी मार देते तो अल्लाह ना करे तो क्या होता, यही एक बहुत बड़ा जनाजा निकलता और बहुत ही एक वैसी सूरत हाल हो जाती कि वो जी मार दिया, ये करते, 1-2 दिन लोग शोर मचाते, उसके बाद एवरीथिंग वेंट बैक टू नॉर्मल। तो ये हमारी कौम का इस वक्त अलमिया है कि ज़ालिमों के साथ जुल्म सहने की हम लोगों ने एक तरह से आदत डाल ली है। आवाज़ नहीं उठानी, जुल्म बर्दाश्त नहीं करना। अब ये भी तो देखें ना, 4 महीने ये बंदा इमरान रियाज
جس طرح سے رہ کے آیا ہے اور جس طرح سے وہ کہہ رہا ہے، اس کے وہ پھر بھی مسکرا رہا ہے، اس کے چہرے پہ مسکراہٹ پہ کرب ہے، اس کے چہرے پہ کافی مسکراہٹ کے باوجود، لیکن بہرحال وہ ٹوٹا نہیں، وہ بکا نہیں، اور وہ جو ہے پیچھے نہیں ہٹا، وہ اپنے وہ کرتا رہا۔ عمران خان صاحب کے بارے میں بھی یہی کیا جائے گا کہ وہ تو جو اٹک جیل تھا اس میں وہ کہہ رہے تھے جی میں تو سیٹ ہو گیا ہوں یہاں پہ، مجھے تو اب آپ کو یہاں سے ہٹانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم جو درخواست کی تھی وہ 2 مہینے پہلے کی تھی، تو اب جو ہے اس کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن بہرحال وہ درخواست پہ عمل کرایا گیا اور ان کو اب اڈیالہ جیل بھیج دیا گیا، جہاں پہ جو ایکس پرائم منسٹر ہیں یا جو ان کی کیٹیگری کے لوگ ہوتے ہیں ان کو رکھنے کی فیسلٹیز ہیں، اچھی بات ہے، لیکن بہرحال وہ فائٹ نہیں، انہوں نے اس پہ کوئی وہ نہیں شور شرابہ نہیں کیا کہ میں ایکس پرائم منسٹر ہوں اور اتنا بڑا ایک پارٹی کا لیڈر ہوں تو میرے ساتھ ایسا کیوں سلوک کیا جا رہا ہے۔ تو بہرحال وہ تو عمران خان تو ایک ایسی مثال بن چکے ہیں فائٹنگ کرنے کے تحت، وہ کسی بھی طرح سے ابھی بھی سمجھوتہ کرنے پہ تیار نہیں ہیں، لیکن یہ جو لوگ ظلم پہ ظلم کیے جا رہے ہیں ان کو انشاءاللہ ان کا حساب ہوگا، اور بڑا ہی برا حساب ہوگا اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی، اور جلدی ہوگا۔ تو پھر یہ جو سارے نون لیگ والے، پی ڈی ایم والے، اسٹیبلشمنٹ والے، پولیس والے، یہ جو سب ہیں اس وقت ظلم کر رہے ہیں بغیر سوچے سمجھے، عورتوں کی عزتیں پامال کر رہے ہیں، گھروں میں کھود رہے ہیں، بچوں کے سامنے ان کی ماں کو، ان کی دادیوں کو مار رہے ہیں، پکڑ کے لے کے جا رہے ہیں، بچے ٹراؤما میں چلے جا رہے ہیں، جس کی تازہ مثال عمار ہے۔ ذل شاہ کے ساتھ بھی انہوں نے یہی کیا، ذل شاہ کو بھی اٹھایا، اس کو اتنا مارا، جب وہ مر گیا تو اس کو لا کے سڑک پہ پھینک دیا اور اس پہ ایک اور کیس بنا دیا، اس کا بھی بہت بڑا جنازہ ہماری قوم نے اٹھایا۔ کیا ہوا؟ ایوری باڈی سٹ بیک اینڈ کوائٹ۔ تو یہ جب تک ہوتا رہے گا ظلم، کیونکہ ہماری قوم کو اب ظلم برداشت کرنے کی عادت ہو گئی، اور بیسیکلی وہ ظالم کے لیے زیادہ فکر مند رہنے لگے ہیں کہ یار اس ظالم کو، اس نے ہم کو اتنا مارا ہے کہ اس کے ہاتھ میں کانٹا چپ گیا، پھانس چپ گئی، تو یہ ہمیں اور مارے گا۔ تو یہ وجوہات ہیں ہماری قوم کی، یہ جو ساری حرکتیں ہو رہی ہیں۔ آپ کے جو نگراں وزیر اعلیٰ ہیں کاکڑ صاحب، وہی جو پہلے شہباز شریف نے کیا، بلاول بھٹو نے کیا، ملک میں کھانے کو نہیں ہے، اور یہ ایسے کروڑوں کے لیوش دورے کر رہے ہیں کہ جس کی مثال نہیں ملتی ہے۔ آپ کے پاس ہے نہیں، آپ کے پاس کوئی میجارٹی نہیں ہے، آپ کی کوئی جو ہے پبلک میں وہ نہیں ہے، انفلوئنس نہیں ہے، آپ کا کوئی بیک اپ نہیں ہے، بس آپ کو اس لیے کہ کسی نے جنرل نے آپ کو اٹھا کے وہاں پہ اپوائنٹ کر دیا ہے کہ جی آپ ملک کے وزیر اعظم بن جائیں، تو وہ وزیر اعظم نگراں بنے ہیں، لیکن وہ ایکٹ ایسے کر رہے ہیں کہ وہ اگلے 25 سال انہوں نے ہی رہنا ہے، اور ان کے بارے میں تو یہاں تک سنا گیا ہے کہ ہی واز لیونگ ان انگلینڈ اور یو ایس اے، ہم ناٹ شیور، بٹ وہ افغان پاسپورٹ پہ رہتے رہے، تو ان کی تو نیشنلٹی بھی اس وقت کنفرم نہیں ہے۔ تو اب یہ جو بنانے والے ہیں، جو لانے والے ہیں، ان کو ہی شرم آنی چاہیے، ان پر ہی لعنتیں پڑھنی چاہیے، کیونکہ وہ ایسے لوگوں کو لاتے ہیں جو ان کے مقصد کے لیے کام کریں، چاہے وہ کوئی بھی نیشنل ہو۔ تو یہی انہوں نے کیا ہے، جس کے بارے میں ایک شاعر ہے، ان کا شعر ہے جو اس کو میں تھوڑا سا چینج کر کے پڑھتا ہوں کہ تیرے ہونے پہ پورا پاکستان روتا ہے، تیرے ہونے پہ لاکھ لعنت ہے، رونقیں ہیں مگر سکون نہیں، دل طوائف کے کوٹھے جیسا ہے۔ تو تم لوگوں کی یہ اوقات ہے، سمجھے نا، تم لوگ چاہے کچھ بھی کر لو، کیسا بھی ظلم کر لو، تمہارے کو سکون نہیں ملے گا، اور تمہاری اوقات ایک طوائف کے اور اس کے کوٹھے جیسے سے زیادہ نہیں ہے۔ تم لوگ چاہے جتنا ظلم کر لو، اس کا اینڈ یہی ہوگا کہ تم سب مارے جاؤ گے، تم سب بھاگ جاؤ گے، لیکن کتنی دور تک بھاگو گے؟ اللہ کی رسی میں ڈھیل ہے، لیکن وہ کھنچتی ہے جب، تو بڑے بڑوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ آپ کے سامنے ہے، دنیا کے بڑے بڑے ظالموں کو آپ دیکھ لیں، عبرت کا نشان اللہ نہیں بنایا ہو، چاہے وہ فرعون ہو، نمرود ہو، حالیہ دور میں آپ دیکھ لیں اس کو، صدام حسین کو دیکھ لیں، اپنے ڈکٹیٹرز کو دیکھ لیں جن کے نام آپ بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں، وہ سب کتے کی موت مرے گئے ہیں، اور آج ان کا کوئی عزت سے، تمیز سے نام نہیں لیتا، سمجھے نا؟ ٹھیک ہے، خوف ہوتا ہے تھوڑی دیر تک کے لیے، لیکن یہ جلد از جلد ختم بھی ہو جاتا ہے۔ تو بہرحال اچھی خبریں آنا شروع ہوئی ہیں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ امید کرتے ہیں کہ ہمارا جلد صحتیاب ہوں، جلد وہ بولنے کے اور سوچنے کے اور لکھنے کے قابل ہوں، اور انشاءاللہ دوبارہ سے اپنے ویلاگ شروع کریں۔ تو پھر اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ اجازت دیجیے،
آپ کی خدمت دوبارہ ہوں گے. اللہ پاکستان کی حفاظت کرے, اللہ عمران خان کی حفاظت کرے. پاکستان زندہ باد.